السلام علیکم. آج کا سفرنامہ ٹیکسلا سے راولپنڈی تک کا ہے. چھوٹا سا سفرنامہ. آج کا سفرنامہ جو ہے وہ ہزارہ ایکسپریس کا ہے, جو کہ ویلیا سے آ کے کراچی جانے کے لیے تیار کھڑی ہے. یہ میرے سامنے جو ہے ڈاؤن ہزارہ ایکسپریس پہنچ چکی ہے. آج جو ہے وہ ٹیکسلا سے راولپنڈی تک کا جو سفر ہے, اس میں جو جو ان سے نظارے اسٹیشن آتے ہیں میں آپ کو دکھاؤں گا. ابھی ٹرین چل پڑی ہے. ٹیکسلا سے نکلتے ہوئے ریل کا جو سفر ہے بہت ہی خوبصورت, دل فریب اور امیزنگ سفر ہوتا ہے. پاکستان ریلوے ویسے بھی پورے ملک میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. ہری پور سے آتے ہوئے یہ ٹرین بھری ہوئی تھی. ابھی ٹیکسلا کی مشہور سرنگ سے گزرے ہیں. ابھی راولپنڈی تک جو ہے وہ بالکل بھی گاڑی میں تیل ڈھکنے کی جگہ بھی نہیں تھی. سارا سفر جو ہے وہ دروازے پہ کھڑے ہو کے انجام پایا گیا, لیکن یہ دروازے پہ کھڑے ہو کے یہ وادیاں, یہ دریا, یہ پہاڑ, یہ مناظر کیپچر ہوئے. ابھی میں آپ کو ہزارہ ایکسپریس کی یہ بوگی دکھا رہا ہوں, جس کی حالت جو ہے وہ انتہائی خراب ہے. دیکھیے آپ نے ہماری ریلوے انتظامیہ سے گزارش ہے, کراچی جانے والی گاڑیاں ایکسپریس گاڑیاں ہوتی ہیں, تو برائے مہربانی ان میں اچھی کوالٹی کی بوگیاں لگائی جائیں, تاکہ مسافروں کو کسی قسم کی پریشانی سامنا نہ کرنا پڑے. پاکستان کے لوگ بہت ہی زبردست اور اعلیٰ ادارہ ہیں. اس کے پاس بہت اچھی اچھی کوچیں موجود ہیں. دو سی ٹرینیں فاسٹ ٹرینیں ہیں جو ہے سفر پہ رواں دواں ہوتی ہیں. آدمی یہ سب ہم گولڈا چریف کے قریب پہنچ چکی ہیں. اولا کے لیے یہ میر علی شاہ اپنے پر لاگا لائے کی وجہ سے بہت مشہور ہے. ان کے پر کا یہاں پہ موجود ہے. تین مشہور ادیب کا اپنے پر لال ہے. ان کے بیٹے پہ وہ بھی یہاں پہ مدفون ہے. گولڈا جو ہے جنکشن ہے, یہاں سے گاڑی ملتان, کندیا, جھنڈ, کوہاٹ کی طرف بدلی جا سکتی ہے. گولڈا شریف میں یہ پرانی یادگار موجود ہے. ایک چھوٹا سا میوزیم بنا ہوا ہے, جس میں پاکستان ریلوے کی پرانی کچھ رکھی ہوئی ہیں. یہاں پہ ایک سے ڈیڑھ منٹ کا اسٹاپ ہے. میری گاڑی کرنے کے بعد ای منزل کی طرح رواں دواں ہوتی ہے. ہری پور سے اس کے نکلنے کا جو ٹائم ہے وہ شام 3 بجے کا ہے. اور پونے 4 ٹیکسلا میں اسٹاپ کرتی ہے. 4:30 بجے راولپنڈی کا ٹائم ہے. اور 5 بجے جو ہے وہ راولپنڈی سے اس کی روانگی شروع ہو جاتی ہے. راولپنڈی سے ہوتے ہوئے لالا موسیٰ
और फिर सरगोधा जैसे ही ये गाड़ी या वो कराची की तरफ जाती है, अभी एक ट्रेन कराची में हो रही है, कराची बिग रोड इसका आखिरी स्टॉप होता है और ये अगले दिन रात को 8-9 बजे पहुँचती है। ₹1700 का किराया है रिपोर्ट कराची का, ₹400 जो बर्थ का टिकट है। हजारा में जो वह ट्रेन है जो आती है बिना ग्रीन, इस वक्त हम रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पर पहुँच चुके हैं कि मुल्तान को ले जाने के लिए मेर एक्सप्रेस खड़ी है जो कि तकरीबन 5:15 बजे यहाँ से मुल्तान की तरफ रवाना होगी। मियाँ वाली दुनिया फलोरकोट दरिया खान बखर और फिर मुल्तान ये ट्रेन चलती है। आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। रावलपिंडी रेलवे स्टेशन यादगार और तारीखी अहमियत का हमल रेलवे स्टेशन जिसमें 4 प्लेटफार्म मौजूद हैं, दिन और रात में बहुत सी ट्रेनें रावलपिंडी से कराची लाहौर फैसलाबाद की तरफ जाती हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये विलाग पसंद आएगा, पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।